सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, एक ऐसा दर्दनाक वाक़या यूके में पेश आया। मैंने सोचा क्यों ना इस पर बातचीत की जाए। होता ये है कि जब इश्क लोग करते हैं और फिर ऐसी उम्र में पहुँच के और फिर आजकल के हालात में हर बंदे के पास वीडियो कैमरा यानी कि मोबाइल फ़ोन, और ये जो वाक़या पेश आया ये भी इसी का नतीजा है। एक 45 साला ख़ातून, उसने जनाब शादीशुदा, उसकी बेटी थी 21-22 साल की, और एक ऐसे लड़के के साथ इश्क शुरू किया जिसकी उम्र कोई 20-22 साल बताई जा रही। कहाँ 45 साल और कहाँ 20-22 साल। और फिर हुआ ये कि 3 साल तक इनका इश्क चलता रहा। अब 3 साल बाद ज़ाहिर है औरत शादीशुदा थी, ख़ावंद भी साथ रह रहा था। और फिर हुआ ये कि औरत ने उसे कहा कि मैं अब बाप से नहीं मिलना चाहती। और ये भी मैं बता देता हूँ कि इस तरह जो लड़के होते हैं वो डबल फ़ायदा उठा रहे होते हैं। एक तो उनको माली फ़ायदा हो रहा होता है, और इस तरह की ख़वातीन जो है वो दौलत भी इनके ऊपर नछावर कर रही होती हैं, जितनी उनकी लिमिट होती है उसके हिसाब से। और दूसरा जो गलत काम है उसमें भी वो कहती है कि इतनी छोटी उम्र का लड़का मिल गया तो इसके साथ ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी गुजार सकती है। लेकिन होता ही ये सब कोई गैर कानूनी, गैर इस्लामी, जो भी आप समझ लें, जिस मज़हब से भी आप ताल्लुक़ रखते हैं उस मज़हब के हिसाब से खुद फ़ैसला कर सकते हैं। अब जनाब जैसे ही उस औरत ने इसे कहा कि अब मैं नहीं मिलूँगी, तो ये लड़का जो था इसने अपना असली चेहरा जो था वो सामने दिखाना शुरू किया और इसको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। और फिर मैंने इस पर कई पहले भी प्रोग्राम किए हैं कि जो छोटी उम्र के लड़के होते हैं वो अपने फ़ायदे के लिए ये सब कुछ करते हैं। यहाँ भी यूरोप में मुझे पता है कि ऐसे वाक़यात हैं, 10-10, 15-15 साल छोटे लोगों के साथ शादी कर लेते हैं, और वो लोग भी इसी से फ़ायदा उठाते हैं कि चलो ये पैसे वाली ख़वातीन है तो मौज मस्ती 4 दिन करो, जब मर्ज़ी छुट्टी करा दो इनकी, जब भी कोई इससे बेहतर कोई चीज़ मिलेगी। तो ये अब थोड़ा-सा मुख्तलिफ हिसाब है, क्योंकि इस तरह हर बंदे की अपनी अलहदा पोजीशन है। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ वो ये है कि इसे आप कह सकते हैं नाजायज़ ताल्लुकात थे। और फिर जैसे ही वो लड़के को पता, ने फिर इसको कहा औरत को कि अब अगर तुम मुझे ना मिली या जो भी मेरी रिक्वायरमेंट है वो पूरी ना की, तो मेरे पास तुम्हारी गंदी वीडियो है, वो फिर मैं आपके बच्चों को भिजवा दूँगा, सोशल मीडिया पे अपलोड कर दूँगा। और होना तो ये चाहिए था कि ये ख़तून जो है वो ये पुलिस के पास जाती और उसको बताती यहाँ पे अ, जो बेहयाई है वो आप सबके इल्म में है यूरोप में, कि उसकी कोई पाबंदी नहीं है। और अगर ये पुलिस के पास जाके भी केस करती कि मुझे ब्लैकमेल कर रहा है, अब इसके पास वीडियो है, तो शायद पुलिस इसकी कोई मदद करती और उस लड़के को गिरफ्तार करके पूछगिछ करती, जो भी था। अब क्योंकि ये ब्लैकमेल में आ जाता है, वीडियो का इशू नहीं था, ब्लैकमेल और चीज़ है। मगर इस लड़की औरत ने जो 45 साला थी, इसने अपनी बेटी को बताया कि ये लड़का अब मुझे परेशान कर रहा है। यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि कई ऐसे घर होते हैं, लड़कियाँ जो होती हैं माँ के साथ फ्री होती हैं और वो फिर इन चीज़ों को नज़रअंदाज कर देती हैं कि माँ गलत रास्ते पे जा रही है, क्योंकि यूरोपियन ज़हन है, ये हमारा पाकिस्तानी फैमिली मेरा ख्याल है ये इंडियन है। तो यहाँ पे फिर उस लड़की ने अपने 2 दोस्तों को, शायद या 3 दोस्तों को साथ लिया, उस लड़के को कहीं पे बुलाया जो यंग बॉय था, और वहाँ पे उसे कत्ल करवा दिया। सबने मिलकर उसे कत्ल किया, रास्ते से हटा दिया। ये लड़की जो है ये टिकटॉकर है। और फिर जनाब पुलिस की इंक्वायरी हुई, और इंक्वायरी के बाद इस लड़की को 31 साल जेल, इसकी माँ को 26 साल जेल, और जो लड़के थे उनको किसी को 10 साल, इस तरह 12 साल इस तरह की जेल सुनाई गई। ये जो 20-22 साल की लड़की है
اس کی زندگی برباد ہوئی، ماں کی زندگی برباد ہوئی، ان 2 لڑکوں کی زندگی برباد ہوئی، وہ لڑکا جان سے گیا، کتنے گھر برباد ہوئے، یہ میں آپ کو اصل میں سمجھانے کی کوشش کروں گا آج۔ ایک غلط راستہ اپنانے کی وجہ سے، اور یہ نہیں کہ کوئی بھی غلط راستے پہ جاتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں غلط راستے پہ جا رہا ہوں، اور یہ جو رزلٹ نکلنے ہیں اتنے بھیانک بھی ہو سکتے ہیں کہ کسی نے سوچا بھی نہیں۔ اب یہ جو کیس آپ کو میں بتا رہا ہوں، اگر اسے عورت نے اس نے غلط راستہ اختیار نہ کیا ہوتا، نہ اس کی بیٹی کی زندگی برباد ہوتی، نہ اس کی 26 سال یہ بھی جیل میں، یہ 45 سال کی ہے، 26 سال بعد جب یہ جیل سے آئے گی 71 کی قریب میرا خیال ہو جائے گی، اگر لڑکی 21 سال کی ہے تو وہ 31 سال بعد آئے گی، تو آپ اس کا حساب لگا لیں کہ 52 کی ہو جائے گی، اس کی بھی زندگی برباد ہوگی، اس کی تو بالکل ہی بیڑا گرک ہو گیا۔ اس نے تو چلو 45 سال میں کافی دنیا دیکھ لی، جس طرح میں نے آپ کو بتایا۔ اب وہ جو جوان لڑکے یا جو بھی اس ٹیم میں شامل تھے جنہوں نے قتل کیا، ان کی زندگی برباد، اگر وہ شادی شدہ تھے یا ان کے گھرانوں کی زندگی بھی برباد۔ پھر جو لڑکا قتل ہوا وہ دنیا سے چلا گیا، ہو سکتا ہے کہ وہ اکیلا ہو، راستہ اس نے بھی غلط اختیار کیا، راستہ اس عورت نے بھی غلط اختیار کیا، اور پھر ان تینوں نے بھی راستہ غلط اختیار کیا۔ ایک چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے بجائے اسے ایسا راستہ مناسب استعمال کیا جاتا، پولیس کی مدد لی جاتی، سب نے غلط راستہ اختیار کیا اور سب کی زندگی برباد۔ وقتی طور پر انسان کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید میں ٹھیک جا رہا ہوں اور اسے میں 4 دن اپنی زندگی کے مزے لے لوں، مگر جو رزلٹ نکلتے ہیں وہ بڑے بھیانک ہوتے ہیں۔ اس طرح کے اکا دکا اور بھی واقعات ہوتے رہتے ہیں، اور ایک شادی شدہ خاتون جب اس راستے پہ چلتی ہے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ ظاہر ہے کل کو اس کے میاں کو پتہ چلے گا تو طلاق ہوگی، پھر جوان اولاد ہے، پھر اپنی اولاد کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، مگر کوئی نہیں یہ سوچ۔ اس معاشرے میں پاکستان میں بھی یہی حالات ہیں، آپ نے دیکھا آئے دن اس طرح کے پروگرام مختلف سوشل میڈیا پہ چل رہے ہوتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ قتل ہو گیا، فلاں جیل میں چلا گیا، فلاں کا یہ ہوا، فلاں کا یہ ہوا، مگر ہم لوگ اس سے سیکھ سے کچھ نہیں حاصل کچھ نہیں کرتے، اور ان پروگراموں سے اگر کچھ نہ کچھ حاصل کرے تو میرا خیال ہے کہ وہ کہتے نہیں یار عجبی بات، کبھی بھی غلط قدم اٹھانے سے پہلے آپ 100 دفعہ سوچ سکتے ہیں۔ انسان ہے، غلطی کا پتلا ہے، ہو جاتی غلطی، کون ہے، فرشتہ تو یہاں پہ نہیں ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ لوگوں کی جان لینی آپ شروع کر دیں، جو لوگوں کو جان سے مار دیں، اور جو لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں وہ پھر ظاہر ہے کبھی نہ کبھی پکڑے جاتے ہیں۔ یہاں پہ پولیس جو یورپ کی ہے، چلے پاکستان میں تو آپ پیسے پوسے دے کے جان چھڑا لیتے ہیں، مگر یہاں پہ تو ہر قسم کے ٹیسٹ ہیں، ڈی این ٹیسٹ ہے اور بھی ہے، فنگر پرنٹ، جو بھی ہوتا ہے، پولیس جو ہے پوری جان لڑا دیتی ہے، اور ان کو یہی ہوتا ہے کہ اس کیس کو سارٹ آؤٹ کرے کہ ہوا کیا ہے، اصل کہانی کیا ہوئی ہے۔ اصل کہانی کا جو مقصد ہے وہ لوگوں کے سامنے لے کے آنا ہوتا ہے، یا عدالت کے سامنے لے کے آنا ہوتا ہے، مجرموں کو جو بھی سزا بنتی ہے وہ دلوانی ہوتی ہے۔ تو یہ واقعہ جو ہے میں دیکھ رہا تھا تو مجھے بڑا ہی افسوس ہو رہا تھا اور دکھ ہو رہا تھا کہ کسی ایک کی عقل نے بھی کام نہیں کیا۔ اگر ماں کی عقل نے کام نہیں کیا تو بیٹی کی عقل نے بھی کام نہیں کیا، اگر بیٹی کی عقل نے کام نہیں کیا تو وہ جو ساتھ گئے تھے ان کی عقل نے بھی کام نہیں کیا، انہوں نے بھی مشورہ نہیں دیا۔ ہوتا یہی ہے کہ جن کو ساتھ لے کے گئی ہوگی وہ بھی اسی طرح ہوتے کہ میں تمہارے لیے سب کچھ کر سکتا ہوں۔ اب اپنی بھی ان کی بھی زندگی برباد ہوئی، لڑکی کی، ماں کی، وہ لڑکا جس نے بلیک میل کرنا تھا اس کو بھی کیا حاصل ہوا؟ اگر وہ بھی اس وقت سمجھوتا کر لیتا اور کوشش کرتا کہ اب جو وہ راستہ اختیار کیا تھا وہ غلط تھا، بھٹک گیا تھا، وہ ٹھیک راستہ اختیار کرتا، بلیک میل نہ کرتا، تو یہ سارا کچھ نہ ہوتا۔ لیکن یہاں پہ جو لوگ بھی سب ہے ان کو ان کی جو بھی ان کے کارنامے تھے اس کی سزا ملی، اور یہ جیل میں چلے گی، ایک جان سے چلا گیا۔ ہمارے پاکستانی لوگ جو ہیں، ہمارے ایشین لوگ جو ہیں، ان کو احتیاط کرنی چاہیے۔ اس طرح کے اگر کوئی غلطی کسی سے ہو بھی جاتی ہے تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے
مزید غلطیاں نہ کریں، مزید اپنی زندگی کے لیے یا دوسروں کی زندگی کے لیے مشکلات پیدا نہ کریں۔ ناظرین، امید ہے اس واقعہ سے آپ کچھ نہ کچھ حاصل کریں گے، کچھ نہ کچھ سبق حاصل کریں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لیکن اس میں لالچ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ادھر آج کل آپ دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پہ اس طرح کی چیزیں چلتی ہے کہ آنٹی کے ساتھ شادی کر لیں، اپنی سے بڑی عمر کی عورت کے ساتھ شادی کر لیں، وہ چلتی نہیں ہے، وہ بھی چند سال چلتی ہے، اس کے بعد ختم ہو جاتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب